बज़्म नक्शबंद के इमाम व खतीब हज़रत अल्लामा अलहाज साहबजादा पीर सैयद ग़ुलाम जाफ़र शाह साहब, गौसिया मुस्लिम सोसाइटी के इमाम व खतीब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर तबस्सुम साहब अपने अरकान और दोस्तों अहबाब के हमरा तशरीफ़ लाए हैं। मरकज़ी जमात अहले सुन्नत की इस महराज कॉन्फ्रेंस में मैं आपको जुमला रफ़क़ा समेत खुश आमदीद कहता हूँ। बारगाह सरवर कौनैन में नज़राने अक़ीदत पेश करने के लिए अब मैं दावत देना चाह रहा हूँ जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद महमूदुल हसन साहब से, लेकिन उससे कबल आप हजरात की खिदमत में मैं ये दरख्वास्त करना चाहूँगा कि बारगाह सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदिया अक़ीदत पेश करने के लिए जिस तरह पेश करने वाले पर एक कैफियत का तारी होना लाजमी है, उसी तरह सुनने वाले के लिए भी उस कैफियत में भी उसका साथ देना लाजमी है, ताकि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद व सलाम या बारगाह सरवर कौनैन में नजराने अक़ीदत पेश करते हुए जो दिल की कली खिलती है या दिल से कोई हूक उठती है और वो आंखों से आंसुओं की सूरत में जो बह निकलती है, जब अज़मत रसूल का तज़किरा हो, तुम्हारे और मेरे आका और मौला महबूब खुदा अंबिया के इमाम सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबिय्यीन रहमतल लिल आलमीन शम्सिद दुहा बदरिद दुजा सदरिल उला कहफिल वरा नूरिल हुदा मिसबाहिज जुलम जमील शेयम शफील उमम साहिबिल जूद वल करम साहिब ताज वल महराज का तज़किरा हो और उम्मती सुन रहा हो तो क्यों ना दिल झूम झूम उठे, सांसों से महक आए, आंखों से आंसू रवां हो जाएं और निगाह यहाँ बंद की जाए तो मदीना नजर आने लगे। गुंबद खिजरा के जलवे हों, मदीने की गलियां हों, दुरूदो सलाम की डालियां हों, लब पे सल्ले अला के तराने हों और जिक्र मुस्तफ़ा सुना जा रहा हो, इस कैफियत का तारी करना ये आपके लिए ज़रूरी है और इसी का तारी करना पड़ने वाले के जरिए फिर लुत्फ़ आता है कि यहाँ खड़े होके मदीने का मंजर कैसे नजर आता है। रहमत दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के महराज का तज़किरा किस तरह सुना जाता है, तो उस कैफियत को तारी करें इस तसव्वुर के साथ कि उम्मती हैं, आका का तज़किरा है और भीख मांगने के लिए रहमत दो जहां सल्लल्लाहु ताला वसल्लम से हाजिर हुए हैं। नाराए तकबीर और रिसालत की गूंज में तशरीफ लाते हैं हजरत अल्लामा कारी मोहम्मद महमूदुल हसन साहब। नाराए तकबीर, इसे गूंज नहीं कहते, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हाज़रीन ज़ी वक़ार, राह मुहब्बत व इश्क का मुसाफिर, उसके लिए कोई क़ैद नहीं होती, वो जो कुछ करे उसके लिए जायज़ होता है। आज के इस नात शरीफ के दो रंग होंगे। पहला रंग उर्दू ज़ुबान में और दूसरा पंजाबी ज़ुबान में। तो ये दो रंग हैं हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत के इजहार के, सरकार के साथ इश्क के इजहार के।
کب بگڑی بناؤ گے، کب در پہ بلاؤ گے، کب بگڑی بناؤ گے، کب در پہ بلاؤ گے، امید ہے عاصی کو سرکار نبھاؤ گے، امید ہے عاصی کو سرکار نبھاؤ گے، کب آئے گا وہ لمحہ کب آئے گی وہ ساعت، کب آئے گا وہ لمحہ، کب آئے گی وہ ساعت، ایک بار کبھی آقا جب خواب میں آؤ گے، ایک بار کبھی آقا جب خواب میں آؤ گے، کب بگڑی بناؤ گے، کب در پہ بلاؤ گے، امید ہے عاصی کو سرکار نبھاؤ گے، اٹھ جائیں گے سب پردے دیدار خدا ہوگا، اٹھ جائیں گے سب پردے دیدار خدا ہوگا، واللہ یا رسول اللہ، اٹھ جائیں گے سب پردے دیدار خدا ہوگا، واللیل کی زلفوں کو جب رخ سے ہٹاؤ گے، واللیل کی زلفوں کو جب رخ سے ہٹاؤ گے، کب بگڑی بناؤ گے، کب در پہ بلاؤ گے، امید ہے عاصی کو سرکار نبھاؤ گے، جس چہرہ انور پر رہتی ہے نظر اب کی، جس چہرہ انور پر
رہتی ہے نظر رب کی، کب ایک جھلک اس کی آسی کو دکھاؤ گے، کب ایک جھلک اس کی آسی کو دکھاؤ گے، کب بگڑی بناؤ گے، کب در پہ بلاؤ گے، امید ہے آسی کو سرکار نبھاؤ گے۔ میں نے گزارش کیا محبت اور عشق کا مسافر، اس کے لیے سب کچھ جائز ہوتا ہے۔ یہ بچنا چاہ رہا تھا میں اصل میں فتووں سے۔ محبوب دم لائے محبوب دم لائے، محفل سجا رکھیو سجا رکھیو، محفل سجا رکھیو، دے آن دا ویلا اے، محفل سجا رکھیو، دے آن دا ویلا اے۔ کیا بات مدینے کی کیا بات مدینے کی، ساری دنیا کھاتی ہے کھاتی ہے، ساری دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی، ہٹیاں تو وان لیا ہٹیاں تو وان لیا، روپ وٹایا وٹایا، روپ وٹایا، اساں سونا پچھان لیا، روپ وٹایا، اساں یار پچھان لیا، کوئی وکدی وچینیا، کوئی وکدی وچینیا، تیرے والوں منہ موڑاں تیرے والوں منہ موڑاں، گنہگار صدی دیاں، تیرے والوں منہ موڑاں، گنہگار صدی دیاں، کوئی کلیاں رویل دیاں، کوئی کلیاں رویل دیاں، رب بنا کنے تکیاں کنے تکیاں، رب بنا کنے تکیاں، زلفاں واللیل دیاں،
کوئی مثل نہ ڈھولن دی، کوئی مثل نہیں سونے دی، چپ کر مہر علی رحمت اللہ تعالی علیہ، چپ کر مہر علی ایتھے جانیوں بولن دی، چپ کر مہر علی ایتھے جانیوں بولن دی۔ حضرات، وقت جو بیتتا جا رہا ہے بات عشق و محبت کی طرف بڑھ رہی ہے۔ عام زندگی میں ایک لفظ آپ نے سنا ہوگا پہلے یا سب سے پہلے، اس کو کبھی اس انداز سے بھی ادا کرتے ہیں کہ فرسٹ امپریشن از دی لاسٹ۔ علماء کے نزدیک بھی، صاحب فن حضرات جو ہیں ان کے نزدیک بھی اس لفظ کی بڑی اہمیت ہے۔ تعبیر الرؤیا کے ماہرین ایک بات یہ بھی بتاتے ہیں کہ جب کسی کو خواب آئے تو کسی کے سامنے جب وہ خواب بیان کرنے لگے تو سوچ سمجھ کر کسی سے بات کرے۔ پہلے نمبر پر جس سے وہ بات کرے گا، مشیت ایزی میں کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس سے منہ کے خواب سن کر جو تبصرہ اس کے منہ سے نکلتا ہے وہی اس خواب کی تعبیر بن جاتی ہے۔ اس لیے اگر خواب بھی بیان کسی کے سامنے کرنا ہو تو سب سے پہلے جس شخص کے سامنے بیان کیا جائے اس کا انتخاب سوچ سمجھ کر کیا جائے کہ یہ میں بات کس کے سامنے کرنے لگا ہوں، اور میری بات کو سن کے اس کا رد عمل یا اس کا جواب یا اس کا تبصرہ جو ہے وہ کیا ہوگا۔ کیونکہ کبھی ایسا ہوتا ہے اس کے منہ سے نکلا ہوا پہلا جملہ وہی اس کی تعبیر بن جایا کرتا ہے۔ محبوب خدا آقائے دو جہاں سرور انبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم، آپ نے جب آپ کو عام دعوت کا حکم ہوا تو آپ نے بھی اللہ رب العزت سے یہ التجا کی کہ اس کا اظہار سب سے پہلے میں کس سے کروں، تو اللہ رب العزت نے یہ حکم دیا کہ آپ گھر سے باہر نکلیں، وہ پہلا آدمی جو آپ کو ملتا ہے اس سے اس کا تذکرہ کر دیجئے، وہ پہلا شخص جو آپ کو ملتا ہے۔ تاہم میں عرض یہ کرنے لگا تھا کہ یہ شب و روز میں عموماً ایسی باتیں ہوتی ہیں، آپ کو آج تک وہ آدمی بڑے یاد ہوں گے جب پہلے دن آپ یہاں آئے تھے تو پہلا آدمی جو آپ کو ملا ہوگا، اس نے جس طرح آپ کے ساتھ ڈیلنگ کی ہوگی وہ آج تک آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے میں آیا تو کون ملا، سب سے پہلی میری بات کہاں ہوئی، سب سے پہلا میں نے کام کہاں شروع کیا، سب سے پہلا میں نے مکان کون سا لیا۔ تو یوں سب سے پہلے جو ایک بات ہوتی ہے اس کا ایک تاثر ہوتا ہے۔ رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ التجا کی تو جب حکم یہ ملا کہ آپ باہر نکلے، جو پہلا آدمی آپ کو ملتا ہے آپ اس سے بات کریں اور پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ چنانچہ جب رحمت دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا شان اقدس سے باہر نکلتے ہیں، سامنے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اس وقت تک نہ صدیق بنے تھے نہ اکبر بنے تھے نہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے تھے، ابھی قحافہ کا بیٹا تھا، کوئی اسے عبد القعبہ کہتا تھا، کوئی کسی اور نام سے یاد کرتا تھا۔ سامنے محبوب خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی، حضور نے کہا اللہ نے مجھے نبوت سے سرفراز فرمایا ہے، بلا چونو چرا پہلی بات سنتے ہی کہتے ہیں آمنا و صدقتا یا رسول اللہ،
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने मान लिया और आपने जो कहा सच कहा, अब किसी से बात भी तो करनी है, कोई दलील इरशाद फरमा दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सफर यमन में एक राहब के यहाँ रात को क़याम किए हुए, वो तुझे जो ख्वाब नजर आया था कि आसमान से चांद टूटा तेरी गोद में आ पड़ा, वो मेरी नबुव्वत की दलील ही समझ लीजिए। उससे बड़ी दलील और क्या हो सकती है। तो इसीलिए इकबाल ने, हकीम उल उम्मत ने कहा, अमान अन्नास बर मौलाए माँ, कलीमे अव्वले सीनाए बा, हिम्मत एऊ कश्त मिल्लत राजू अबर, सानिये इस्लाम उगारो बदरो कबर, कि वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो जो सबसे पहले इस्लाम कबूल करके ना इस्लाम में सानी बना बल्कि कब्र में भी सानी बना, हशर में भी सानी होगा, बदर में भी सानी है, सफर का भी साथी है, हजर का भी साथी है, मक्के का भी साथी है, मदीने का भी साथी है, ओहद का भी साथी है, हुनैन का भी साथी है, वो गार का भी साथी है, मिज़ार का भी साथी है जमाना मोतरफ सिद्दीक तेरी शान का, सिद्क का, ईकान का, ईमान का, विजदान का, तुझसे रौनक दीन ने पाई अरब में शाम में, मुक्तदा है तू अली का, बूजरो सलमान का। वो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस सफरे मेराज की तस्दीक फरमाने वालों में भी पहले अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ही का नाम आता है। तो